जम्मू कश्मीर के 3 राज्यसभा नशिस्तों के लिए होने वाले इंतखाबात के सिलसिले में भारतीय जनता पार्टी ने अपने उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया है। फहरिस्त में एक अहम मुस्लिम चेहरा गुलाम मोहम्मद मीर भी शामिल है, जो वादी कश्मीर से ताल्लुक़ रखते हैं। इनके साथ राकेश महाजन और सतपाल शर्मा को भी उम्मीदवार बनाया गया है। सियासी तज्जियाकारों का मानना है कि गुलाम मोहम्मद मीर की शमूलियत बीजेपी की कश्मीर में मुसलसल मुस्लिम बरादरी तक रसाई बढ़ाने की हिकमत अमली का हिस्सा है। मीर एक समाजी और तालीमी शख्सियत के तौर पर वादी में फ़ाल किरदार अदा करते रहे हैं। नामजदगी दाखिल करने की आखिरी तारीख 13 अक्टूबर है। इन नशिस्तों के लिए वोटिंग 24 अक्टूबर को होगी और इसी दिन नताइज का ऐलान भी मुतवक्का है। बीजेपी ने जम्मू कश्मीर में आइंदा ज़िमनी इंतखाबात की हिकमत अमली तय करने के लिए श्रीनगर में एक अहम MLAs की मीटिंग बुलाई है। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ और सीनियर बीजेपी लीडर सुनील शर्मा ने कहा कि मीटिंग बीजेपी के पार्लिमानी बोर्ड की तरफ से 24 अक्टूबर को होने वाले राज्यसभा इंतखाबात के लिए अपने 3 उम्मीदवारों के ऐलान के बाद हुई है। इन्होंने मजीद कहा कि इजलास में कागजात नामजदगी के लिए ज़रूरी रस्मी कार्रवाइयों को मुकम्मल करने और मुहिम की जामे हिकमत अमली को हतमी शक्ल देने पर तवज्जो मरकूज़ की गई है। शर्मा ने कहा कि तमाम 3 सीटों पर बीजेपी की जीत को यकीनी बनाने पर तवज्जो दी गई है। इन्होंने कहा कि आज की मीटिंग मनसूबाबंदी और तालमेल के बारे में थी। मीटिंग हमारे 28 विधायकों की 28 MLAs की यहाँ श्रीनगर में अभी हो रही है और इस इम्पोर्टेंट मीटिंग का मुख्य जो मोटो है, उद्देश्य है, चूंकि कल हमारे संसदीय बोर्ड पार्लियामेंट्री बोर्ड ने हमारे 3 प्रत्याशियों की 3 उम्मीदवारों की घोषणा की। जिस प्रकार से आप भी जानते हैं कि 24 अक्टूबर को जम्मू कश्मीर में 4 राज्यसभा सीटों पे चुनाव होने जा रहा है और इन 4 राज्यसभा सीटों में भारतीय जनता पार्टी ने 3 उम्मीदवारों की घोषणा की है, जिसमें से हमारे स्टेट प्रेसिडेंट सत शर्मा जी, हमारे सीनियर लीडर और वाइस प्रेसिडेंट राकेश महाजन जी, हमारे सीनियर लीडर और बडगाम से हमारे भारतीय जनता पार्टी के डॉक्टर अली मोहम्मद मीर, इन तीनों नामों की घोषणा कल हमारे पार्लियामेंट्री बोर्ड ने की। और इस चुनाव के लिए चूंकि कल अंतिम डेट है, लास्ट डेट है नॉमिनेशन फाइल करने के लिए, और तीनों प्रत्याशियों के लिए प्रपोजर्स भी MLA चाहिए, उसके लिए भी ये बैठक इंपॉर्टेंट है। और 24 की वोटिंग के लिए हमारी क्या रणनीति होगी, हमारी क्या योजना होगी, इस योजना और रणनीति के लिए इन तीनों सीटों पे अपने उम्मीदवारों को जिताने के लिए भारतीय जनता पार्टी की नेशनल कॉन्फ्रेंस के जनरल सेक्रेटरी अली मोहम्मद सागर की सदारत में आज पार्टी के कानून साजों की एक अहम मीटिंग मुनक्किद हुई, जिसमें राज्यसभा के आइंदा इंतखाबात के हवाले से हिकमत अमली पर तफसीली गौर खौज किया गया। मीटिंग में पार्टी के नामजद करदा राज्यसभा मेंबरान चौधरी मोहम्मद रमज़ान, सज्जाद कचलू और शामी ओबराय के अलावा काबीना के वज़रा सकीना इत्तू, जावेद राना और जावेद डार भी शरीक हुए। इस मौके पर वज़ीर आला के मुशीर नासिर असलम वानी भी मौजूद थे। ज़राए के मुताबिक मीटिंग में पार्टी की मौजूदा सियासी सूरत हाल, इंतखाबी तैयारी और मुमकिना उम्मीदवारों के इंतखाब पर तफसीली तबादला ख्याल हुआ। कायदीन ने इत्तफाक किया कि नेशनल कॉन्फ्रेंस अवामी उमंगों की तर्जुमान है और राज्यसभा इंतखाबात में अपनी मजबूत मौजूदगी दर्ज कराने के लिए मुनज़्ज़म और मुत्तहिदा हिकमत अमली अपनाएगी। जम्मू कश्मीर प्रदेश कांग्रेस कमेटी की एक अहम मीटिंग श्रीनगर हेडक्वार्टर में JKPCC के सदर तारिक हमीद कर्रा की सदारत में मुनक़िद हुई। मीटिंग में कांग्रेस के सीनियर कायदीन GA मीर, पीरज़ादा मोहम्मद सईद, रमन भल्ला और चौधरी लाल सिंह समेत दीगर अहम रहनुमा शरीक हुए। पार्टी ज़राए के मुताबिक इस इजलास में जम्मू कश्मीर की मौजूदा सियासी सूरत हाल, जारी पार्टी सरगर्मियों और आइंदा ज़िमनी इंतखाबात के लिए हिकमत अमली पर तफसीली गौर किया गया। अलावाज़ी तंजीमी मजबूती और तमाम खित्तों में सीनियर क़यादत के दरमियान हम आहंगी के फ़रोग़ समेत दीगर अहम उमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। आज हमने अपनी जम्मू कश्मीर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सीनियर लीडर्स को यहाँ तलब किया था, कोर कमेटी हमारी, जिसमें हमने जो अलायंस का हमारा पिछला 1 साल गुज़रा है उसमें हमारे क्या एक्सपीरियंसेस हैं और साथ साथ जो राज्यसभा की सीट के ऊपर इलेक्शन होने वाला है उसके ऊपर
اور اس کے ساتھ ساتھ اسمبلی کی جو 2 سیٹیں ہیں اس پہ بھی ہمارا ڈسکشن رہا، میراتھن ڈسکشن رہا، اور ہم نے ہر ممبر سے ان کی اوپینینز ان چیزوں کے اوپر حاصل کی، اور سب ممبرز کا اپنی اپنی جگہ پہ، جس میں لیجسلیٹرز بھی آتے ہیں، کچھ ان کے ایسے ایکسپیرینسز جس کی وجہ سے ان میں کچھ ناراضگی بھی تھی گورننس کے اوپر بھی، یا پبلک ایشوز کو لے کے بھی، یا ڈیولپمنٹل ایشوز کو لے کے بھی، ایڈمنسٹریٹو ایشوز کو لے کے بھی، تو کھل کے اس پہ بات ہوئی۔ اور ساتھ ساتھ جہاں تک راجیہ سبھا سیٹ کا تعلق ہے اس کے اوپر بھی میراتھن ڈسکشن ہوا، اور سارے ممبرس نے یونینیمسلی اس چیز پہ ایگری کیا کہ جو ہماری سینٹرل لیڈرشپ نے نیشنل کانفرنس کی لیڈرشپ سے جو بات کی تھی، جس میں ہماری لیڈرشپ نے ایک سیٹ مانگی تھی، سیف سیٹ نمبر 1 اینڈ سیٹ نمبر 2، ان میں سے ایک سیٹ، اور اس کے عوض میں ہمیں نیشنل کانفرنس نے سیٹ آفر کی تھی، لیکن دیٹ واز سیٹ نمبر 4۔ تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے سارے ممبران نے کہا، چونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ سیٹ نمبر 4 اتنی سیف سیٹ نہیں ہے۔ نیشنل کانفرنس کے سینئر لیڈر اور ضلع نائب صدر اننت ناگ عمران امین شاہ کا کہنا ہے کہ ہمیں سپریم کورٹ سے امید ہے کہ عدالت عظمیٰ جموں کشمیر کے ساتھ انصاف کرے گی۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ راجیہ سبھا کی 3 سیٹیں نیشنل کانفرنس کے کھاتے میں ہیں، وہیں نگروٹا اور بڈگام کی 2 اسمبلی سیٹیں بھی این سی کے کھاتے میں جائیں گی۔ شاہ نے ان باتوں کا اظہار ایک دورے کے بعد کیا۔ اس موقع پر عمران شاہ نے سابقہ حکومتوں پر سخت تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اننت ناگ قصبے کو ترقیاتی لحاظ سے مکمل طور پر نظر انداز کیا گیا ہے۔ کانفرنس جو راجیہ سبھا کی 3 سیٹیں ہیں نیشنل کانفرنس کے کھاتے میں ہے، تو اب 4تھی سیٹ پہ بات چل رہی ہے، جو بی جے پی کو جس پر کنٹیسٹ کر رہی ہے اس کے ساتھ کانگریس کی بات ہو رہی ہے، اور جو بائی الیکشن نگروٹا اور بڈگام میں ہے وہ انشاءاللہ بھاری اکثریت کے ساتھ نیشنل کانفرنس جیتے گی۔ سپریم کورٹ نے جو سپریم کورٹ کا بڑا ادارہ ہے، انصاف جہاں ملتا ہے، ہمیں بس اس سے امید ہے۔ باقی جو ہے سینٹرل گورنمنٹ پہ ہمیں کوئی امید نہیں ہے، کیونکہ کوئی مثبت جواب ان کی طرف سے نہیں آ رہا ہے۔ ہمیں بس اب جو یہاں پہ سپریم کورٹ کا ہے، ایک بڑا ادارہ ہے ملک کا، اس پہ ہمیں پورا بھروسہ ہے کشمیری کے ساتھ انصاف ہوگا، اور ہمیں اپنا جو حق ہے اسٹیٹ ہوڈ کا وہ ریسٹور ہو جائے گا۔ آن سپاٹ میں ہم نے ایگزن یہ جو اریگیشن کے ان سے بات کی، ایگزن فلڈ کنٹرول سے بات کی، ہم نے R&B کے جو AW صاحب ان سے بات کی، ہم نے PHE کے ایگزن سیڈر صاحب سے بات کی، اور کوشش کی کہ ان کے جو چھوٹے یا بڑے PDP کے صدر محبوبہ مفتی نے سری نگر میں پارٹی کے ورکرز کنونشن کی صدارت کی۔ تقریب میں مختلف سماجی، سیاسی اور اقتصادی مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا، جن میں خاص طور پر آبیاری، نوجوانوں اور غریبوں کی مشکلات، بے روزگاری، بجلی اور گیس کے بڑھتے ہوئے بل شامل تھے۔ محبوبہ مفتی نے خطاب میں حکومتی پالیسیوں کے اثرات اور عام لوگوں کی مشکلات پر روشنی ڈالی، اور کہا کہ جموں کشمیر کے شہری خصوصاً نوجوان روزمرہ کی زندگی میں سخت مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں۔ انہوں نے زور دیا کہ مناسب ملازمتوں کی ریزرویشن اور بہتر قیادت کے ذریعے عوام کی مشکلات کم کی جا سکتی ہیں اور لوگوں کے لیے بہتر مستقبل بنایا جا سکتا ہے۔ واریاہ مشکلات گئی، بالخصوص واریاہ معاملات گئی۔ برونٛٹھ منٛز اگر کانٛہہ مشکلات اوس گژھان، انسان اوس نیران وتہِ پٮ۪ٹھ کرٛپھٹس دِوان، آز چھُنہٕ بنان کرٛپھٹہٕ دی کانٛہہ چھُ دم گوٚمُت، دم چھُ گوٚمُت تام۔ نوجوان کرِ کتھ، SHO صٲب چھُ سۄ نِوان ناد دِتھ۔ برونٛٹھ اگر سانہِ ماجہِ بیٚنہِ تہِ آسہٕ نیران سڑکہِ پٮ۪ٹھ، کانٛہہ نوجوان نیرِ لیکن یِم آسہٕ کران سڑک بنٛد، مگر آز چھُنہٕ ہٮ۪کان تہِ کٔرِتھ۔ آز چھُ پرٛٮ۪تھ طرفہٕ دم۔ یہِ چھُنہٕ خٲلی جموں کشمیرس منٛز، تۄہہِ وٕچھوٕ 2 ؤری گٔے فلسطیٖنس ظُلم برداشت کران۔ لۄکٕٹۍ بچہِ کیٛاہ، ماجہِ کیٛاہ، کورِ کیٛاہ، بُزرگ کیٛاہ، بمبارمنٹ ووت 2 ؤری کران تتہِ اسرائیلس، آز گٔیس 4 دۄہ بنٛد کٔرمٕتِس۔
تحت اللہ تعالیٰ شکر خدایس کن کہ سب بمباری گئی تیری بات سو خون خراب ہو تیری بات آج اسرائیل حماس یمن تم ونان دہشت گرد تمن سے ٹیپس پہ بہت کت بات کر یعنی ون تہ یہ زیادہ ون کھلت کی وقت ہیو روزان کی تاریخی جامع مسجد سری نگر میں دوسرا سالانہ سیرت مقابلہ اتوار کو تقسیم اسناد کے ساتھ اختتام پذیر ہوا۔ اس تقریب میں وادی بھر کے طلباء اسکالرز کی پرجوش شرکت دیکھی گئی۔ اس موقع پر میر واعظ کشمیر ڈاکٹر مولوی محمد عمر فاروق نے کشمیری ترجمہ اور تجویز پر مشتمل اما پارا کا خصوصی ایڈیشن جاری کیا، جس کا مقصد نوجوانوں میں قرآن کی بہتر تفہیم کو فروغ دینا تھا۔ اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے میر واعظ نے اخلاقی اور سماجی طرز عمل کی رہنمائی میں سیرت کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے طلباء پر زور دیا کہ وہ اپنی روزمرہ کی زندگی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونے کی پیروی کریں اور ایک منصفانہ اور ہمدرد معاشرے کی تشکیل میں تعلیم اور روحانیت کے کردار پر زور دیا۔ سیکرٹری صاحب، اراکین، ورکنگ کمیٹی ممبران، بیشیت موجود مکتبہ مسیح الامہ یم یتھ مز یہ محنت تو مشقت کر یہ پروگرام مرتب کرنس اندر بیسے میر واعظ فاؤنڈیشن کی ذمہ دار یم یت ونکن موجود ساروی کھت گوڑ کر مبارکباد پیش تمام نوجوانوں خاص کر مکتبہ مسیح الامہ کن ذمہ دارن نوجوانن یس یمو اخ عمل شروع کر آج الحمدللہ دویم وری کہ گرینڈ سیرہ کمپٹیشن، کوئز کمپٹیشن، سیرہ کمپٹیشن امیک سپد انعقاد تو ژوند پور کے نوجوانوں اس یہ پہل کر الحمدللہ آج یہ محنت مخصوص ژوند پور سی تام کی بلکہ آج شہر سری نگر تقریباً 65 مکتب ات مز ونکن